ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہلوں تے ایف آئی اے جے ڈائریکٹر جا اہم انکشاف کیو ہے تے نادرا سندھ جے سینٹرن میں 20 کھان 40 لاکھ غیر ملکن کے سنجانم کارڈ جاری تھیاں شفیع برفت ا اللہ نظر بلوچ جے گھر واری کے بھی جالی سنجانم کارڈ جاری کیا ویاں سفورا دھماکے چینی کونسل خانے تے حملو کندرن کے بھی جالی کارڈ ٹھائے دینا ویا نادرا میں سندھ سان تعلق رکھندڑ 60 سینکڑو آفیسر کرپٹ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اشفاق جمالی افروز گرفت تار ایجنٹ خیال خان بھی سوگو ہے ایجنٹن ذریعے پیسن جی خاطر انڈین برمن بنگالین افغانین کے کارڈ جاری کیا ویا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com